अलग पहचानवाओ गए नहीं तब तक तुम्हारा काम हो नहीं पाएगा। अच्छा देखिए, किसी भी ख्याल को पेश करने के लिए एक आइडियल की जरूरत होती है, यानी नमूना दिखाकर ये बताया जाए कि देखो भाई बुरे काम जो हैं वो ऐसे हैं और उनके आइडियल्स ये हैं, अच्छे काम के आइडियल्स ये अच्छे लोग हैं। तो अच्छे कामों और खैर के लिए अल्लाह ने 1,24,000 अंबिया का जिक्र किया और उसमें जो मशहूर अंबिया थे उनका किरदार कुरान ने पेश कर दिया और ये भी बता दिया कि ये सारी बातें हम तौरेत में, ज़बूर में, इंजील में पहले बयान कर चुके हैं, इनके कारनामे। और जहां जहां ये गए वहां शर मौजूद था, इनका टकराव शर से हुआ। हर अहद के शर को पहचानो और शर के पीछे हमेशा शैतान ने काम किया। तो अल्लाह ने ये किया कि देखो सिंबल जो है शर का वो हमेशा शैतान रहेगा। वो भेष बदल बदल के आता है, कभी नमरूद बन के आता है, कभी फिरौन बन के आता है, कभी शद्दाद बन के आता है, कभी अबू जहल बनकर आता है, कभी वो बन के आता है, कभी वो बन के आता है, कभी वो। अब ये तो अल्लाह ही राज जाने कि एक शर का सिंबल बना दिया जाए, एक शर का सिंबल बना दिया जाए। और यहां पर मैं आपके ज़हीन दिमागों से एक दावत फिक्र के तौर पर इस बात को पेश करता हूं कि वो इस्लाम जो मूर्तियां तोड़वा चुका था। देखिए मूर्तियां क्या हैं, मूर्तियां क्या हैं? मूर्तियों के बारे में समझ लीजिए कि ये जो बुत कहलाते हैं दरअसल हैं ये अंबिया की शक्लों पे बनाई गई। और शुरुआत इसकी, चूंकि मेरा एक अशरा इस मौजू पे मौजूद है तो मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, आपको सुन सकते हैं। बुत तराश और बुत शिकन एक मशहूर अशरा है हमारा पिछले साल का, वो आप इंटरनेट पे भी देख सकते हैं, सीडियाँ भी बाजार में मौजूद हैं, जब्बार साहब के पास भी मौजूद हैं। उसको आप गौर से सुनेंगे तो जिसमें मैंने भूत परस्ती का आगाज बताया है। तो शैतान ने आकर कौमों से यह कहा कि तुम्हें अपने अंबिया की याद नहीं आती तो तुम उनकी शक्ल भी भूल जाओगे, उनकी तस्वीर बना लो। तो जमीन पे वो तस्वीरें बनाई गई, जाहिर है उस वक्त मिट्टी पर तस्वीरें बनती थी, फिर दीवारों पे बनने लगी। फिर शैतान ने कहा बारिश होती है तो ये तस्वीरें बह जाती हैं, इनको तुम पत्थर से बनाओ ताकि कभी ये खराब ना हो और अपने घरों में रखो। यहाँ से बुत बनने लगे और वो शबी बनने लगे अंबिया की, जो अंबिया गुजर चुके थे, यूनुस, इदरीस, इलियास, इन सारे अंबिया की शबीहें बनी और आहिस्ता आहिस्ता वो महफूज की जाने लगी और यहाँ से बुत परस्ती शुरू हो गई। इस्लाम ने इन सारे बुतों को तोड़वा दिया जबकि ये सब अंबिया की शबीहें थीं। लेकिन ये अजीब बात है कि अल्लाह ने अंबिया की शबीहों को हराम करार दिया और शैतान की शबी काबे में रखवा दी। देखिए मैंने कहा था इम्तिहान लूंगा मैं आपके जहन का, अब इस पे आप गौर कीजिए, इस पे गौर कीजिए कि शैतान ने अल्लाह के खिलाफ साजिश करके अंबिया की शबीहां बनवाई थी। अल्लाह ने उन शबीहों को बर्बाद करवा के तोड़वा कर वही बात शैतान पे पलट कर कहा कि तू मेरे अंबिया को पुजवा रहा था मेरी टक्कर पे, अब तेरा पत्थर रखकर तुझे पिटवाऊंगा। काबे में मूर्तियां न रही, बुत न रहे, लेकिन मैदान में ये 3 बुत खड़े हैं। अरे समझो हर अहद में शैतान हमेशा 3 रूप भरकर आया, 3 रूप। इब्राहिम के दौर में आया 3 रंगों में आया, मूसा के दौर में आया 3 रंगों में आया। तो कहीं ऐसा ना हो कि मैं एक का चेहरा दिखा देता
اور دو تمہیں بہکاتے رہتے. تو ہم نے تینوں کے چہرے دکھا دیے کہ اچھی طرح سے پہچان لو، شر جب بھی آئے گا تین صورتوں میں آئے گا، تین صورتوں میں آئے گا. ایک بار آیا جب اسماعیل اور ابراہیم قربانی کے لیے چلے، سفر تھا رات بھر کا، حالانکہ عرفات کو طے کرنا تھا، صبح کو مینا میں پہنچنا تھا، خواب دیکھا تھا قربانی صبح کو پیش کرنی تھی. تو ظاہر ہے کہ اسماعیل بچے تھے، ابراہیم بوڑھے تھے. آگے آگے اسماعیل دوڑتے ہوئے چلتے تھے جیسے بچے کی عادت ہوتی ہے. تھوڑی دور دوڑ جاتے پھر رکتے، سستا کے دیکھنے لگتے تھے باپ آ رہا ہے، کہیں پتھر پہ بیٹھ جاتے. جب ابراہیم قریب آ جاتے اسماعیل پھر دوڑتے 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 آگے نکل جاتے. اب جب باپ سے دور ہوتے تو شاہراہ کے دونوں طرف سے پہاڑیوں کے بیچ سے منہ نکالتا اور پکار کے کہتا، دوڑے چلے جا رہے ہو کھیلتے ہوئے، کچھ پتا دیے یہ باپ تمہیں لے جا رہا ہے، مار ڈالے گا. اب جب انتظار کرتے ابراہیم کا اور قریب آتے تو کہتے، بابا کبھی ادھر سے آتا ہے کبھی ادھر سے آتا ہے، پتہ نہیں کون پکار کے کہتا ہے یہ بوڑھے باپ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، ذبح کر دیں گے، مار ڈالیں گے تمہیں. کہ بیٹا کنکریاں چن لو راستے سے، اب جو نظر آئے کھینچ کھینچ کے کنکریاں مارنا. یہ ہو گئی سنت اسماعیل، اب تک مارا جا رہا ہے لیکن روپ تھا ایک، روپ تھا ایک. دیکھیں ابراہیم کے پاس نہیں آ رہا، ابراہیم کے پاس نہیں آ رہا، بیٹے کے پاس آ رہا ہے. جب کنکریاں پڑنے لگی تو یہ کنکریاں تھوڑی تھیں، یہ تو گرز تھے. یعنی کیا بتا دیا تھا ابراہیم نے کہ شیطان کے لیے وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں میزائل بن گئے. بھاگ گیا. اب کیا کرے؟ روپ ایک تھا، اب روپ بھرا، روپ بھرا. اس نے اپنا گیٹ اپ بدلا، میک اپ کیا اور دوسرے طریقے سے ہاجرہ کے گھر کے دروازے پر آیا. اور دروازے پہ آ کے آواز تھی، ہاجرہ دروازے پہ آئیں، سمجھے کوئی بابا ہیں کوئی فقیر ہیں. جب قریب آ گئیں دروازے پہ پردے کے پاس تو کہنے لگا کہ تم کو پتا ہے ہم ابھی مینا کے طرف سے آ رہے تھے، وہ تمہارے شوہر جو ہیں اب وہ بوڑھے ہو گئے، ہم کو تو لگتا ہے سٹھیا گئے، ذہن پہ اثر ہو گیا ہے، تمہارے بچے کو ذبح کرنے لے گئے. ہاجرہ نے زور سے چلا کر کہا، اچھا پہچان گئی تو شیطان ہے، بھاگ یہاں سے. تو وہ کہنے لگا، ہاجرہ پہچانا کیسے؟ میں تو بزرگ کی صورت بنا کے آیا تھا. کہ نبی کے دماغ پر جو ہذیان کا الزام لگائے وہ شیطان ہوتا ہے. وہ شیطان ہوتا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. بھاگا شیطان. اب ظاہر سوچئے 2 بار آیا، اب تیسری بار میں کتنی محنت کرے گا کہ میں پہچانا نہ جاؤں. ایسا بھیز بدل لیا اور بھیز بدل کر ایک مسافر کا ہاجرہ کے دروازے پہ آ گیا. میں بھوکا ہوں، میں پیاسا ہوں، مسافر ہوں، ادھر سے گزر رہا تھا، مجھے پانی پلا دو. ہاجرہ ظاہر ہے سخی کا گھر ہے، سخی بی بی ہیں، دروازے پہ آ گئیں پانی دینے کے لیے، کھانا دینے کے لیے. جب قریب آ گئیں پردے کے، کہنے لگا، ارے میرے ساتھ چلو، میں تو مسافر ہوں. میں نے وہاں دیکھا ایک بوڑھا ایک بچے کو حلال کر رہا تھا، میں نے پوچھا تو پتا چلا وہ بچہ تمہارا ہے، جلدی چل کے اپنے بچے کو بچاؤ. کہ تو پھر آ گیا، تو پھر آ گیا. ہاجرہ نے کہا، پھر آیا تو؟ بھگا دیا تھا. تو شیطان نے کہا، اب کیسے پہچانا؟ کہ نبی کی بیوی کو جو گھر سے باہر نکالے وہ شیطان ہوتا ہے. تاریخ انبیاء میں شیطان اپنے اعمال سے پہچانا گیا. جیسے جیسے شیطان خیر کے خلاف سازش کرتا گیا،
تاریخ ان چیزوں کو محفوظ کرتی گئی، آسمانی کتابیں اس کو وحی بناتی گئی تاکہ ہر دور کے شیطان کو پہچانو، بھیج بدل بدل کے وہ آتا ہے۔ اب جو کام وہ کر چکا آخری نبی کے دور میں وہ سارے کام دہرائے گا، تو 3 صورتوں میں آئے گا، پہچانتے رہنا اور جتنی بار آئے سنسار کرتے رہنا۔ یہ پتھر اس لیے پھینکوا رہے ہیں کہ لعنت کے پتھر کافی ہے۔